बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटीएस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, मुतालिया पाकिस्तान के सिलसिले में पार्ट 49 अपलोड कर लेते हैं आज। इससे पहले जितने भी पार्ट्स हो चुके हैं उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैं, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उन तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजिमी किया करें। तो शुरू करते हैं आज क्वेश्चन नंबर 591 से। 591 द लाहौर रेजोल्यूशन वाज एमेंडेड। करारदाद लाहौर, जिसको करारदाद पाकिस्तान भी कहते हैं, जो कि 1940 में मिंटो पार्क लाहौर में मुस्लिम लीग के सालाना कॉन्फ्रेंस में पास हुई थी। कहते कि ये वो रिजोल्यूशन जो है वो उसमें अमेंडमेंट की गई थी 1941 में। तो मुस्लिम लीग का वो सेशन कहां पर हुआ था, क्वेश्चन यही है दोस्तों। तो थोड़ा सा आपको पाकिस्तान रेजोल्यूशन के बारे में आपको बताता चलूं, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन आता है और काफी दोस्तों को पता नहीं होता। तो सबसे पहले ये कि ये कॉन्फ्रेंस 3 रोजा कॉन्फ्रेंस थी पाकिस्तान ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की, जो कि 22 मार्च, 23 मार्च और 24 मार्च को 22 से शुरू हुई थी। और कॉन्फ्रेंस के दूसरे दिन यानी 23 मार्च को मौलवी फजल हक, जो कि उस वक्त बंगाल के वजीर आला थे, मौलवी फजल हक की तरफ से करारदाद पेश की गई, जिसको करारदाद पाकिस्तान या पाकिस्तान रेजोल्यूशन कहते हैं, लाहौर रेजोल्यूशन कहते हैं। तो इसमें अहम बात तो ये है कि इसकी तायद किसने की थी। इसकी तायद यूपी की मुस्लिम लीगी रहनुमा, यूपी मुस्लिम लीगी रहनुमा चौधरी खलीकुज़्ज़मान, पंजाब से मौलाना जफर अली खान, सरहद से सरदार औरंगजेब, सिंध से सर अब्दुल्ला हारून और बलूचिस्तान से काजी ईसा ने की। ये बात याद रखने की है, क्योंकि अक्सर यही नाम क्वेश्चन इस बारे में आते हैं। तो 23 मार्च 1940 को यह करारदाद की गई और मंजूर की गई। फिर अप्रैल 1941 में, अब क्वेश्चन की तरफ आते हैं, अप्रैल 1941 में मद्रास में मुस्लिम लीग के इजलास में करारदाद लाहौर को जमात के आईन में शामिल कर लिया गया। तो करेक्ट ऑप्शन सी है, मद्रास। मजीद इस बारे में दोस्तों पढ़ें। क्वेश्चन नंबर 592 देखें, विच इज द मोस्ट वाइडली यूज इरिगेशन मेथड इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में अपाशी का सबसे बड़ा मेथड, तरीका क्या है। ये कैनल से, और अक्सर क्वेश्चन आता है ये कारेज सिस्टम जो है ना, ये बलूचिस्तान में है। क्वेश्चन नंबर 593 देखें, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना सेंट 600 सोल्जर टू मुस्लिम कंट्री टू फाइट फॉर हर फ्रीडम। इसमें से 500 वहां वफात जंग में शहीद हो गए थे, और इसका करेक्ट ऑप्शन बी है। क्वेश्चन को खुद पढ़ लो दोस्तों, पूरे क्वेश्चन को। ऑप्शन बी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 594 देखिए, वफाकी मुहतसिब इंस्टीट्यूशन ऑफ मुहतसिब वाज एस्टेब्लिश। इसको ऑम्बड्समैन भी कहते हैं, कभी कभार ये लफ्ज आता है दोस्तों, ठीक है। तो ये ज़ियाउल-हक के दौर 1983 में प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के जरिए एस्टेब्लिश हुआ था। ऑप्शन बी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 595 देखें, नेम NAM ये नॉन अलाइंड मोमेंट। नॉन अलाइंड मोमेंट ये 1961 में एस्टेब्लिश हुआ था। पाकिस्तान ने 1979 में इसको ज्वाइन किया था।
اس کا ہیڈ کوارٹر جو ہے جکارتا انڈونیشیا میں ہے. اب کوشچن کہتے ہیں کہ اس کا جو 1998 میں ایک سمٹ ہوا تھا ڈربن میں، اس میں کس مسئلہ کو ڈسکس کیا گیا تھا جو پاکستان کے مطلب، تو اس میں کشمیر کو ڈسکس کیا گیا تھا اور اس مسئلے کو نیلسن منڈیلا نے اٹھایا تھا. کریکٹ آپشن سی ہے. نان الائن موومنٹ کے اس کے 120 ممالک کنٹریز ہیں اور یہ وہ کنٹریز ہے جو کسی بڑے بلاک کے ممبرز نہیں ہیں دوستوں، اور یونائٹڈ نیشن کے بعد یہ دوسرا بڑا آرگنائزیشن ہے. کویشچن نمبر 596 دیکھیں. دا انٹریم گورنمنٹ کا مطلب کیا ہے؟ عبوری حکومت. اب عبوری حکومت کس کو کہتے ہیں؟ ٹیمپریری حکومت. 1945-46 میں جو انڈیا میں الیکشنز ہوئے تھے تو اس وقت انٹریم یعنی عبوری گورنمنٹ کا قیام عمل میں لایا تھا. کہتے کہ اس کا پرائم منسٹر کون ہے؟ تو یہاں پر کریکٹ آپشن ڈی ہے، نن آف دا اباو. اس گورنمنٹ میں ٹوٹل 14 منسٹر تھے. جو یاد رکھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ کے اس میں 5 منسٹر تھے اور کانگریس کے 6 تھے اور 3 منسٹر وائسرائے کے ثوابدید پر تھے. لیاقت علی خان فائنینس منسٹر تھے اس حکومت میں، اور لیاقت علی خان نے جو بجٹ پیش کیا تھا اس کو پور مین بجٹ کہتے ہیں، جس میں غریبوں کے لیے بہت سے مراحت رکھے تھے. کویشچن نمبر 597 دیکھیں. 597 قصہ سوہنی مہیوال واز ریٹن بائی فضل شاہ. اس طرح باقی جتنے قصے ہیں نا ان کے بارے میں بھی سسی پنو وغیرہ کس نے لکھے ہیں اس کو بھی اسٹڈی کر لیں. کویشچن نمبر 598 دیکھیں. 598 انڈیا ریکگنائز دا پروونشل گورنمنٹ آف بنگلہ دیش آن 16 دسمبر 1971 کو، اور بنگلہ دیش بھی 16 دسمبر 1971 کو پاکستان سے جدا ہوا تھا. بنگلہ دیش کا سرحد جو ہے ایک طرف میانمار برما جس کو کہتے ہیں اس سے ملتا ہے اور 3 اطراف سے بھارت سے ملتا ہے. پاکستان نے فروری 1974 میں بنگلہ دیش کو تسلیم کیا تھا عالمی دنیا کے مسلمان ممالک کے دباؤ پر. کویشچن نمبر 599 دیکھیں. 599 who had the shortest tenure as Governor General of Pakistan. اس کویشچن کو اس طرح کویشچن کو تو کافی ڈیٹیل سے میں پہلے بھی وضاحت کر چکا ہوں. سکندر مرزا جو ہے نا اس میں شارٹیسٹ ٹینیور اس کے تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلو. پہلے گورنر جنرل قائد اعظم تھے 47 سے 48 تک ایگزیکٹ صرف ایئرز بتاتا ہوں، اور پھر خواجہ نظام الدین تھے 48 سے 51 تک تھے. پھر 51 میں اکتوبر 51 میں لیاقت علی خان کی جو ڈیتھ ہو گئی تو پھر اس نے غلام محمد خواجہ نظام الدین نے گورنر جنرل سے ریزائن دے کر پرائم منسٹر بنے تھے. تیسری گورنر جنرل غلام محمد تھی 51 سے 55 تک، اور چوتھے اور آخری گورنر جنرل سکندر مرزا تھے اکتوبر 55 سے مارچ 56 تک. 23 مارچ 1956 کو پاکستان کا آئین بنا اور گورنر جنرل کا عہدہ ختم کر دیا گیا. تو سکندر مرزا آخری گورنر جنرل اور پہلے صدر بھی ہے. کویشچن نمبر 600 دیکھیں. 600 نمبر کویشچن. What was the main difficulty which delayed the constitution making in Pakistan? پاکستان میں پہلا آئین پاکستان بننے سے کے بعد 9 سال بعد بنی تھی دوستوں. تو کہتے کہ اتنا عرصہ کیوں لگا تھا اس میں اصل میں یہ صوبائی اور وفاقی حکومتوں کے اختیارات کی وجہ سے کہ کس کے کتنے اختیارات ہونے چاہیے. دا ڈسٹریبیوشن آف پاور بٹوین فیڈرل اینڈ پروونشل گورنمنٹ، اس کی وجہ سے یہ ڈیلے ہوا تھا. کویشچن نمبر 601 دیکھیں. 601 نمبر کویشچن.
Under which article of Constitution of 1973 is governor rule? جو اکثر آپ سنتے ہیں نا کہ گورنر راج قانون پاس کیا گیا ہے، تو ایسا ہے کہ کوئی صبح اگر صحیح طرح ڈیلیور نہ کر سکے تو صدر کو اختیار ہے کہ وہاں وزیر اعلیٰ کو ڈسمس کر کے گورنر راج نافذ کرے. تو یہ آئین کے کس آرٹیکل 234 کے آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. اور کوشچن نمبر 602 دیکھیں. 602 نمبر کوشچن. If there were 100 Gandhis and 200 Abul Kalam Azad, یہ ایک ورڈ کے آپ کو بتاتا ہوں. کریکٹ آپشن اس میں آپشن سی ہے لکشمی پنڈت. لکشمی پنڈت کہتے ہیں 100 گاندھی اور 200 ابو کلام آزاد آل انڈیا مسلم لیگ کے ساتھ ہو تو بے شک ہو، لیکن اگر ایک محمد علی جناح کانگریس کے ساتھ ہوتے تو انڈیا تقسیم نہ ہوتی. یہ الفاظ لکشمی پنڈت کی ہے. کوشچن نمبر 603 دیکھیں. دا فرسٹ ریلوے لائن ان پاکستان. پاکستان میں پہلا ریلوے لائن جو ہے، یہ اہم کوشچن ہے. کراچی سے کوٹری تک 1861 13 مئی 1861 کو بچھائی گئی تھی. اور کوشچن نمبر 604 دیکھیں. 604 نمبر کوشچن. فیڈرل گورنمنٹ اسٹیبلش ترکول اتھارٹی. یہ 2008 کی بات ہے. آپشن سی کریکٹ آپشن ہے اس میں. اور کوشچن نمبر آخری کوشچن دیکھیے 605 نمبر. 605 دا بک انڈین مسلمان جو کہ 1871 میں پبلش ہوا تھا، کس نے لکھا تھا؟ ولیم ویلسن ہنٹر. یہ انتہائی اہم کوشچن ہے دوستو. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو. پسند آنے کی صورت میں پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.